बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन बड़ी अहम खबरें। एक तो बानी पीटीआई इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को जो है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामज़द कर दिया और वो नामज़द हैं, मुल्ज़म नामज़द हैं सानिया 9 मई के वाक़यात में, लेकिन उनको जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला नामज़द कर दिया गया है इमरान खान की तरफ से। दूसरा, इमरान खान ने आज अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वो पीपल्स पार्टी, नून लीग और एमक्यूएम के साथ मिलकर हुकूमत नहीं बनाएंगे, मरकज़ में अपना वज़ीर आज़म लाने की कोशिश करेंगे और उसका ऐलान आइंदा चंद रोज़ में कर दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पे हमारी अक्सरियत है। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी की जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ है, उसमें अक्सरियत ने नून लीग के साथ हुकूमत बनाने की मुखालफत कर दी है। लेकिन ये जो पानी का बहाव है या दरिया का जो पानी है वो उल्टा नहीं चलेगा, और जरदारी साहब कमिटमेंट करा चुके हैं कि वो नून लीग के साथ हुकूमत में शामिल होंगे। फिर शहबाज शरीफ ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर तहरीक इंसाफ के पास अक्सरियत है तो वो आज़ाद अरकान के साथ हुकूमत बना सकते हैं। अक्सरियत दिखाएं, शौक़ से अपनी हुकूमत बनाएं, अगर नहीं है तो फिर हम अपनी कोशिश करेंगे। लेकिन उन्होंने ख़ुद को वज़ीर आज़म नामज़द करने की तस्दीक नहीं की और कहा कि अभी तक हमारे वज़ीर आज़म के उम्मीदवार नवाज शरीफ ही हैं। इसका मतलब है बहुत सारी चीज़ें अभी भी जो है वो क्लियर नहीं हैं, वाज़ेह नहीं हैं, और मामलात जो है वो अभी हल होने की जानब जो है वो जा रहे हैं। ये बड़े इम्पॉर्टेंट बात है जो कि आपके साथ करना ज़रूरी इस वजह से हो गया कि जो सियासी मंजरनामा है वो तेज़ी के साथ जो है वो तब्दील हो रहा है। अब अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामज़द कर दिया उसके, और चूँकि वो सूबाई असम्बली की नशिस्त भी जीते हैं और कौमी असम्बली की नशिस्त भी जीते हैं मौलाना फजल रहमान को हरा कर, और मौलाना फजल रहमान बड़े बरहम हैं और इस्टेब्लिशमेंट से सख्त नाराज़ हैं, और उनकी तरफ से भी बड़ा फ़ैसला मतवक्के है कि वो क्या फ़ैसला करते हैं। उनका इजलास, जबकि ये वीलॉग आप तक पहुँच रहा होगा, उस वक़्त उनकी मजलिस आमला का इजलास चल रहा होगा और कहा जा रहा है कि वो भी शायद कोई एहतजाज की कॉल दे दें, लेकिन नून लीग उनको मनाने की कोशिश कर रही है। 4-5 टेलीफोन जो हैं वो शहबाज शरीफ ने किए हैं, आज भी किया है, और 2 मरतबा नवाज शरीफ उनसे गुफ्तगू कर चुके हैं कि वो एहतजाज की तरफ न जाए और इन इंतखाबी नताइज को मान लें। लेकिन चूँकि खैबर पख्तूनख्वा में जो 5 या 6 नशिस्तें मिली हैं उनको, और बलूचिस्तान में उनको 10 नशिस्तें मिल गई हैं, 11 नशिस्तें मिली हैं, तो वहाँ पे वो हुकूमत बना सकते हैं अगर वो नून लीग और दीगर बाप और छोटी जमातों के साथ मिल जाएं। लेकिन वहाँ पर पीपल्स पार्टी भी कोशिश कर रही है कि बलूचिस्तान में जो हुकूमत है वो बनाई जा सके। अब जो पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास आज भी जारी है, उसमें जो रात गए लेट नाइट इजलास हुआ तो उसमें जो अक्सरियत थी। अच्छा, अब वहाँ पे भी मैं आपको एक बात बता दूं कि 2 राय है। एक ग्रुप जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी का ग्रुप है जो कि नौजवान लोगों और उनके नज़रियात का हामी, और एक आसिफ जरदारी का ग्रुप है जो कि मफाहमती पॉलिसी जो है उसका जो है वो हामी है और वो नून लीग के साथ शामिल होने को तैयार है। तो कल रात जब ये सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हो रहा था तो आसिफ जरदारी इस इजलास से अचानक गायब हो जाते हैं, चले जाते हैं। पता चलता है कि जो पंजाब के निगरान वज़ीर आला है मोहसिन नकवी, वो जो है वो उनके साथ कहीं जाते हैं और पिंडी में उनकी कोई अहम मुलाकात होती है, और रात गए जब इजलास ख़त्म होने से थोड़े 10 या 15 मिनट पहले वो वापस आते हैं जरदारी हाउस, और इस दौरान उनकी अहम मुलाकातें होती हैं। और उन मुलाकातों के हवाले से बताया जा रहा है कि आसिफ जरदारी इस बात के ऊपर मुत्तफ़िक हो गए हैं कि मरकज़ में वो हुकूमत साजी के हवाले से चलेंगे इनके साथ, किनके साथ, नून लीग के साथ, और फिर शहबाज शरीफ या मुस्लिम लीग नून का जो उम्मीदवार होगा वही वज़ीर आज़म होगा, और उसके लिए फार्मूला वही है। अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन है कि 3 साल नून लीग हुकूमत कर ले, 2 साल जो है वो पीपल्स पार्टी हुकूमत कर ले।
لیکن اس کے اوپر جس طرح میں نے کہا کہ نواز شریف کو تحفظات ہیں، لیکن نواز شریف خاموش ہو گئے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں جی سسٹم جو ہے وہ چلے۔ پیپلز پارٹی کے جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں جس طرح میں نے کہا کہ اکثریت نے نون لیگ کے ساتھ شامل ہونے کی مخالفت کی ہے اور یہ کہا ہے کہ بلاول بھٹو ہمارے وزیر اعظم ہیں، اگر بلاول بھٹو اگر مسلم لیگ نون حکومت بنانا چاہتی ہے تو پھر پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے نام کے اوپر ان کو اتفاق کرنا ہوگا، یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری کے نام پر۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم نہیں بنایا جاتا تو پھر نون لیگ کے ساتھ اتحاد نہیں کرنا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ نون لیگ سے زیادہ مینڈیٹ تو پھر آزاد اراکین کا ہے، اس لیے نون سے زیادہ تو آزاد اراکین کو حکومت بنانے کی طرف جانا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی ایک کمیٹی بھی جو ہے وہ قائم کر دی گئی ہے جو نون لیگ سمیت آزاد اراکین سے مذاکرات کرے گی اور ان کو جو ہے وہ شامل ہونے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب یہ جو بعض لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے وہ یہ کہتے رہے کہ نون لیگ نے 2013 سے لے کر 2018 تک پیپلز پارٹی کو انتقام کا نشانہ بنایا، اور پنجاب میں تو نون لیگ نے ہر دور میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچایا ہے، اور حالیہ انتخابات میں بھی پنجاب میں پیپلز پارٹی کے ووٹوں پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ اس حوالے سے وہ انہوں نے نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی پر بھی تنقید کی اور کہا کہ ایسے ایسے امیدوار جیت گئے جو کہ کسی دوڑ میں شامل ہی نہیں تھے۔ اور نون لیگ کے پی ڈی ایم انہوں نے کہا کہ نون لیگ کی جو حکومت میں ہم رہے، پی ڈی ایم کی جب حکومت تھی تو نون لیگ کی چونکہ بسر ابراہیم میں حکومت تھی تو ان کے ساتھ ہمارا کوئی تجربہ اچھا نہیں رہا، تو لہٰذا اس طرف نہ جا جائے، کیونکہ یہ وعدے کرتے ہیں اور پھر مکر جاتے ہیں، پورے جو ہے وہ نہیں کرتے۔ اور نون لیگ سے زیادہ جس طرح میں نے کہا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ پہلا حق تو آزاد اراکین کا ہے اور پھر ہم جو ہے وہ ٹرائی کریں گے۔ اور نون لیگ نے یہ بھی اس طرف چلے گیا کہ آزاد اراکین کے ساتھ مل کر بھی حکومت بنائی جا سکتی، لیکن اتنی نشستیں ہیں نہیں، ان کے پاس 54 ہیں، اور اگر اس میں 20 کے قریب خواتین کی اور اقلیتوں کی نشستیں بھی ڈال لیں تو یہ تعداد 74 بنتی ہے، جو کہ ناکافی اور اتنے آزاد ہے نہیں۔ اگر یہ آزاد کے ساتھ حکومت بنائیں گے تو ان کو پھر جو ہے وہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد اراکین کے ساتھ جانا ہوگا، اور عمران خان نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہر ایک جماعت سے بات ہو سکتی ہے لیکن پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم سے بات چیت جو ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ پھر اکثر ارکان نے کہا کہ نون لیگ کے ساتھ چلنا بہت ضروری ہے تو پھر ان کی حکومت میں شامل نہ ہوا جائے کابینہ میں، اور ان کے ساتھ بغیر حکومت میں شامل ہوئے بغیر ہی ان سے تعاون کیا جائے اور صرف آئینی عہدے لیے جائیں، جس طرح صدر کا عہدہ ہے، جس طرح چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہے، اسپیکر قومی اسمبلی کا عہدہ ہے، کہ یہ عہدے لے لیے جائیں اور کابینہ میں ان کی شامل نہ ہو جائے، تاکہ جن کی جو پرفارمنس ہے اس کے اوپر ہم تنقید کر سکیں اور کل کو ملبہ ہمارے اوپر جو ہے وہ نہ آئے۔ تو ابھی ایک میں جاتے جاتے آپ کو بتا دوں کہ جس طرح عمران خان نے نامزد کر دیا علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، تو ظاہر ہے مرکز میں پھر حکومت اگر اتحادیوں کی ہوتی ہے یا پی ڈی ایم 2 بنتی ہے تو یہ تو پھڈا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ تو یہ لگتا ہے کہ بیل منڈے چڑھنے والی نہیں ہے، کیونکہ بہت سے تحفظات اور خدشات کا جو اظہار ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور یہ صورتحال ایسی دکھائی دیتی ہے کہ معاملات جو ہیں وہ کسی اور طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ لیکن فی الحال علی امین گنڈا پور کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ وہ بہترین چوائس ہیں، اور ابھی انہوں نے کہا جی میں نے سوچا نہیں کہ میں نے وزیر اعظم کس کو نامزد کرنا ہے، لیکن انہوں نے ساتھ ہی ساتھ کہا کہ تاریخ کی بدترین دھاندلی ہوئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں بنی گالہ شفٹ نہیں ہو رہا بلکہ یہاں پر تو بشرا بی بی کو بھی لایا جا رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے منی لانڈرر ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جب رزلٹ آ رہے تھے اور نواز شریف نے پریس کانفرنس کا ارادہ ملتوی کر دیا تو میں سمجھ گیا تھا کہ ہم الیکشن جیت گئے ہیں۔ تو کافی سارے جو معاملات تھے اس کے اوپر عمران خان نے گفتگو کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ڈی ایم 2 حکومت بنتی ہے یا نہیں بنتی ہے، کیونکہ خورشید شاہ نے جاتے جاتے ایک بات کی ہے، انہوں نے کہا جی نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننا چاہیے، یا تو شہباز شریف کو آگے آنا چاہیے یا پھر ایاز صادق کو آنا چاہیے۔ یہ بیان خورشید شاہ نے ایسے نہیں دیا، اس کے پیچھے بھی بہت سی وجوہات ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔